اللہ رب العزت نے جب تک اپنے دین کو باقی رکھنا ہے تو دین کا کام کرنے والوں کو بھی باقی رکھنا ہے. کام ہمیشہ افراد ہی کرتے ہیں، افراد کے بغیر کبھی بھی کام نہیں ہوتا. تو اللہ رب العزت کا جب تک دین رہنا ہے تو اللہ تعالیٰ نے کام کرنے والے افراد بھی باقی رکھنے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اب دنیا میں نہیں ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ورثاء پہلے بھی تھے، آج بھی ہیں، آئندہ بھی رہیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ورثاء حدیث پاک میں ہے کہ علماء ہیں، ان العلماء ورثۃ الانبیاء. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وراثت وہ علم ہے، اس علم کے وارث ہر دور میں اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں. دین پہ عمل تو سب نے کرنا ہے، لیکن دین کا علم سب کے پاس نہیں ہوتا. قرآن کریم میں ہے فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. ایک طبقہ ان کا ہے جو اہل علم نہیں ہے، اور ایک طبقہ ان کا ہے جو اہل علم ہے. تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ان کو جو علم والے نہیں ہیں وہ ان سے پوچھ لیا کریں جو علم والے ہیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انما شفاء العی السؤال، کہ اگر علم نہ ہو تو یہ جو بیماری ہے اس کی شفا اور اس کا علاج وہ سوال ہے. اور سوال کرنے میں آدمی کو جھجک سے کام نہیں لینا چاہیے، اپنے مسائل پوچھنے چاہیے. جب بھی مسئلہ پیش آ جائے تو معلوم کرنا چاہیے.